بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز, اسٹوڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے فلیش ڈرائیو یعنی کہ یہ یو ایس بی ڈرائیو آپ کو نظر آ رہی ہے اس کو کیسے اوپن کر سکتے ہیں بغیر پاسورڈ اور ریکوری کی. کہ اگر آپ, مجھے امید ہے کہ آپ کو ریکوری کی اور پاسورڈ کے بارے میں تو پتہ ہوگا کیسے اوپن کر سکتے ہیں. جسٹ یعنی کہ اگر آپ کو پاسورڈ بول گئے تو آپ ریکوری کی کے تھرو بھی اس کو کر سکتے ہیں. اگر ریکوری کی یا پاسورڈ کے آپ کو ریکوری کی وغیرہ کے بارے میں نہیں پتا تو آپ جسٹ کمنٹ کر سکتے ہیں, اس پہ میں ٹرول بناؤں گا. وہ ایزی میتھڈ, جسٹ آپ جو ہے جب اس کو بناتے ہیں تو آپ ریکوری کی اپنے پاس رکھتے ہیں اور اس کو بعد جو ہے وہ لگا سکتے ہیں. یعنی کہ سمپل میں بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, ان لاک ڈرائیو ہے تو یہاں آپ پاسورڈ انٹر کرتے ہیں. اگر پاسورڈ نہیں ہے تو مور آپشن میں آپ کو یعنی کہ ریکوری کی کے تھرو بھی, اگر آپ کے پاس دونوں چیزیں ہی نہیں ہیں تو پھر یہ یو ایس بی کا یعنی کہ پاسورڈ کیسے جو ہے ریموو کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے کچھ سمپل سا میتھڈ, جسٹ آپ جو ہے اس کے اوپر جو فارمیٹ کریں. میں آپ کو پہلے بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس کا جو جتنا بھی ڈیٹا ہوگا وہ سارا کے سارا ڈیلیٹ ہو جائے گا. تو یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ سیکیورٹی بہت ہی اچھی انفارمیشن, یعنی کہ انٹرنل ابھی تک مجھے کوئی ایسا سافٹ ویئر یعنی کہ کوئی بھی چیز نہیں ملی جس کے تھرو اس کا جو ہے پاسورڈ ڈیٹا میرا جو ہے ریموو نہ اور اس کا پاسورڈ جو ہے اوپن ہو جائے. تو کیونکہ اگر سیکیورٹی نہیں رہے گی, اگر اس کا کوئی بھی انٹرنل ہی میتھڈ مل نکل ہے تو اس کے تھرو ہم اس کو جو ہے جسٹ اس کا جو ہے پاسورڈ جو ہے وہ ریموو کر سکیں, تو ایسا ارگیز نہیں ہے. تو میرے نالج میں, اگر آپ کے نالج میں کوئی اس طرح کی انفارمیشن ہے تو جب جسٹ مجھے وہ کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں کہ اس طرح بھی ہم جو ہے اس کا پاسورڈ جو اپنا, اگر اس کا انٹرنل ہی کوئی آپشن نکلا ہے تو وہ سیکیورٹی تو نہ رہی, پھر وہی بات آ جاتی ہے. تو ایکسٹرنل بہت سارے میتھڈ ہیں, اگر یہ ڈیٹا آپ دوبارہ ریکور کرنا چاہتے ہیں تو وہ ریکور بھی کر سکتے ہیں. وہ ایکسٹرنل سافٹ ویئر بہت سارے ہیں لیکن ایکسٹرنل اتنی محنت کوئی بھی نہیں کرتا کسی کا ڈیٹا دیکھنے کے لیے. ایکسٹرنل سافٹ ویئر وغیرہ کا یوز کرے, پھر ڈیٹا کو چیک کرے, پھر ایڈ کرے, تو اس لیے یہ لگایا تھا. تو سمپل یہی ہے کہ جو یو ایس پی کا جب آپ کو پاسورڈ وغیرہ بھول جائے تو اس کے بعد آپ کا ڈیٹا بھی اتنا, کیونکہ یو ایس پی سے قیمتی ڈیٹا آپ کو بہت کام ریئر نہیں ہوتا, تو اس کے علاوہ آپ ڈیٹا بھی حاصل کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ کو جب بھی لاک ہے تو پھر اس کسی کام کی آپ کی یو ایس بی نہیں رہتی. تو اس طرح آپ جسٹ آپ اس کو فارمیٹ کریں اور آپ یو ایس بی کا لاک جو اوپن کر سکتے ہیں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.